حضرت تشریف لے آئے ہیں، وقت بہت کم ہے، ایک مطلب اور ایک شعر میں تیزی کے ساتھ حاضر کرتا ہوں۔ دور حاضر کو ذہن میں رکھیں، ہر طرف صرف اور صرف یہی آواز آ رہی ہے، اپنے ہو یا کوئی اور ہو، ہر طرف سے یہ آواز آ رہی ہے۔ کیا آواز آ رہی، سنیے گا محبت کے ساتھ، کہ اسلام کی عظمت کو بچا کر ہی رہیں گے۔ عظمت کو بچا کر ہی رہیں گے، اسلام کی عظمت کو بچا کر ہی رہیں گے، کوئی دیوانہ خاموش نہیں بیٹھیں گے، اسلام کی عظمت کو بچا کر ہی رہیں گے، اسلام کی عظمت کو دشمن کو مٹا کر ہی رہیں گے، سرکار کے دشمن کو مٹا کر ہی رہیں گے، سرکار کے دشمن کو مٹا کر ہی رہیں گے، سرکار کے دشمن کو مٹا کر ہی رہیں گے، سرکار کے دشمن کو مٹا کر ہی رہیں گے۔ بھوکنے والے بہت بھوکتے ہیں لیکن سامنے کبھی آتے نہیں، کیوں؟ سنے محبت کے ساتھ، ذرا ایک بار پہلے منزل کا کہتے ہیں سبحان اللہ، اور ایک بار کہہ رہے یا رسول اللہ، اسلام کی عظمت کو بچا کر ہی رہیں گے۔ یہ عاشق رسول ان سے کہتے ہیں کہ گھر میں ہی بھوکتا ہے کبھی سامنے تو آ، گھر میں ہی بھوکتا ہے کبھی سامنے تو آ، گھر میں ہی بھوکتا ہے کبھی سامنے تو آ، گھر میں ہی بھوکتا ہے کبھی سامنے تو آ، گھر میں ہی بھوکتا ہے کبھی سامنے تو آ، اوقات اوقات تیری تجھ کو بتا کر ہی رہے، تیری تجھ کو بتا کر ہی رہیں گے، اوقات تیری تجھ کو بتا کر ہی رہیں گے۔ ایک شعر اور سن لیں، اس کے بعد اپنی جگہ لیتا ہوں، پڑھیں گے بھیا، حضرت کی تقریر ہو جائے گی، اس کے بعد انشاءاللہ حاضر کرتا ہوں، سنیے گا، دیکھ کر تو دیکھ وقت مسلمان کو کبھی، حکومت سے کہنا، مسلمان کو کبھی دیکھ کر تو دیکھ وقت مسلمان کو کبھی، عادت کو پہلے جیسا بنا کر ہی رہے گے، عادت کو پہلے جیسا بنا کر ہی رہے گے، عادت کو پہلے جیسا بنا کر ہی رہے گے، سرکار کے دشمن کو مٹا کر ہی رہے گے، سرکار کے دشمن کو مٹا کر ہی رہیں گے۔